السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ویلکم ٹو اینیمل اسپارٹنس۔ تو گائز، میں ویڈیو ڈال نہیں پایا کیونکہ میرے فون میں تھوڑا پرابلم آ گیا تھا۔ تو آج میں آپ کو بتانے والا ہوں 7 بکرے، جو اس میں سے ایک جوڑی ہے جس کو ملا کے 8 ہو رہے ہیں، اور یہ سب ایک ہی اونر کے، جو کہ محسن بھائی بھوپال میں رہتے ہیں۔ اور یہ ان کا سب سے پہلا بکرا ہے جو کہ کوٹا نسل کا ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اسکرین میں، ایک دم مست ہے اور شاندار ہے اور ایک دم وائٹ ہے، اور یہ ابھی 2 دانت کرا ہے، بچہ ہی ہے مطلب، اور 34 ہائٹ بھی پکڑ لیا ہے ماشاء اللہ اس نے، اور 40 کے جی اس کا پلس ہے ویٹ۔ اور محسن بھائی نے اس کا پرائز لگایا ہے 20,000۔ اور جس کسی کو بھی کانٹیکٹ کرنا ہے، محسن بھائی کا نمبر آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ اور یہ ہے ان کا سیکنڈ نمبر کا بکرا جو کہ مالوا نسل کا ہے، اور یہ بھی بہت شاندار ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہو۔ اور یہ بھی ادنت ہے، ادنت بچہ ہے، پھر بھی اس نے بھی 34 ہائٹ پکڑ لیا ہے، اور یہ 45 کے جی پلس بچہ ہے، ایک دم مست شاندار بکرا ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہو۔ اور اس کا پرائز ہے 17,500، اور یہ بھی بکرا محسن بھائی کا ہے، بہت شاندار بکرا ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، اتنا باندھ کے رکھے پھر بھی وہ ہل رہا ڈھونڈ رہا ہے، تھوڑا بھی مطلب ایک جگہ ایک پلیس پہ کھڑا نہیں ہو، ایک دم بہت ایگریسو بچہ ہے، یہ بھی ماشاء اللہ بہت اچھا ہے، اور کوالٹی وائز میں بہت اچھا ہے، اور دیکھ سکتے ہو کلر ولر ایک نمبر ہے بھائی، ایک نمبر، شاندار چیز ہے، اتنا باندھ کے رکھے پھر بھی اڑ اڑ کے مار رہے ہیں، اور بہت اچھی چیز ہے بھائی، ادنت ہو گیا بھائی، 34 ہائٹ پکڑ لیا اس نے۔ اور یہ تیسرے نمبر کا بکرا جو کہ کوٹا نسل کا ہے، اور یہ 6 دانت فریش ہے، اور 37 ہائٹ پکڑ لیا اس نے بھی، اور وزن میں 60 کے جی پلس ہے بھائی، اور اس کا پرائز موسم میں لگا ہے 27,000۔ اور یہ بکرا ٹرانسپورٹ کے ساتھ ملے گا اگر آپ کو جو ہی کوئی بھی جگہ پہ۔ اور یہ ہے چوتھے نمبر کا مالوا نسل کا بکرا جو کہ ابھی ادنت ہے، پھر بھی اس نے بھی 31 انچ ہائٹ پکڑ لیا ہے، اور اس کا وزن بھی محسن بھائی نے بولا ہے 35 کے جی ہے، اور یہ مست ہے بھائی ایک دم، اور اس کا پرائز ہے 15,000۔ محسن بھائی نے ایک دم فائنل بولے 15,000، اس میں کوئی گنجائش نہیں ہے بکرے میں، اور دیکھ سکتے ہو آپ لوگ ادنت ہو گئے بچہ، ابھی اتنا ہائٹ ویٹ پکڑ لیا ہے، ویٹ بھی 35 کے جی پلس ہے، ایک دم مست ہے ماشاء اللہ، اور پیور بھی ہے، ایک دم مست ہے بھائی، ایک نمبر۔ جو کوئی بندہ مطلب لینے میں انٹرسٹیڈ ہے تو محسن بھائی کا نمبر تو آپ کو میں بول دیا ہوں پہلے، یہ ڈسکرپشن میں ہے، اگر ڈسکرپشن میں نہیں ملا تو اسکرین پہ بھی دیکھ سکتے ہو آپ لوگ، بہت ہی شاندار چیز ہے ماشاء اللہ، ایک نمبر۔ اور یہ پانچویں نمبر کا بکرا جو 8 بکرے میں سے پانچویں نمبر کا بکرا ہے، مطلب یہ بھی ماشاء اللہ مالوا نسل کے، آپ دیکھ سکتے ہو، ایک دم شاندار چیز ہے اور ایک دم نایاب چیز ہے، اور یہ ابھی 6 دانت فریش ہوا ہے بھائی، اور اس نے بھی 39 ہائٹ پکڑ لی ہے مالوا نے، ابھی 6 دانت فریش ہوا ہے، 4 دانت کا تھا مطلب تھوڑے دن پہلے، ابھی 6 دانت پکڑ لیا ہے، اور اس کا وزن ہے 90 کے جی اس کا وزن، اور اس کا پرائز موسم میں نے لگایا ہے 40,000، اور یہ بکرے کے حساب سے یہ نیگوشیبل ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہو ایک دم شاندار، اور ایک دم ہائٹ ویٹ میں 39 ہائٹ پکڑ لیا ہے۔ اور یہ چھٹے نمبر اور ساتویں نمبر کے 2 بکرے اس میں، جو کہ مالوا کیڈ ہے، جو گلابی ہے ایک دم، اور یہ بھی 5 سے 6 منتھ کے لیے، مگر یہ مطلب پالنے کے لیے ہے بکرے، بہت ہی شاندار ہے، یہ بھی دیکھ سکتے ہو آپ لوگ، دونوں گلابی ہے، اور یہ اس کا پرائز ہے 18,000، اور یہ بھی وتھ ٹرانسپورٹ ہے، وتھ ٹرانسپورٹ مطلب 18,000 میں آپ کو ٹرانسپورٹ کر کے دے دیں گے محسن بھائی، بہت ماشاء اللہ چیزیں، ایک نمبر ہے بھائی، گلابی ہے، اور 5 سے 6 منتھ میں، اور 18,000 روپے میں بھائی، ایک نمبر چیز ہے، اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ چل ول کی مطلب اچھے سے محسن بھائی نے اس کو دکھایا ہے ویڈیو میں، تاکہ کوئی بندے کو معلوم پڑے گا کچھ اس میں پرابلم تو نہیں ہے نا، اس کے لیے ایک دم ماشاء اللہ چیز ہے، اور کیا بتاؤں اس کے بارے میں، بہت اچھی چیز ہے یہ بھی، ماشاء اللہ ایک نمبر۔
और ये है सबसे लास्ट बकरा, फाइनल बकरा जो आठवें नंबर का है, आठों बकरे में से आठवां नंबर का है, सबसे लास्ट है। और ये अभी अभी इसने चार दांत कराए थोड़े दिन पहले, मतलब जस्ट थोड़े दिन पहले ही करा इसने, मगर इसने भी अच्छी खासी हाइट पकड़ लिया है, 34-35 की हाइट पकड़ लिया है। और इसका वज़न भी है माशाल्लाह तकरीबन 50-55 kg। और ये बकरा है 22,000 और इसमें कुछ गुंजाइश हो जाएगी ये बकरे के लिए। और मैं जितने ही बकरे दिखाया आपको, आठों में से सबके ओनर एक ही है, मोहसिन भाई, और सब बकरे के ओनर एक ही है, मोहसिन भाई। अगर आपको कॉन्टैक्ट करना है तो आप डिस्क्रिप्शन में नंबर देख सकते हो और स्क्रीन पर।